سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، إذ قال الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. ناظرين سامعين، ہمارے سلسلہ دین بھلائی ہے، اس کا یہ 18واں مقالہ ہے، جس میں ہم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام اللہ کا جو خطاب ہے، یا عیسیٰ کہہ کر اس کے اندر جو امور ذکر ہوئے ہیں ان کی تفصیل بتا رہے ہیں. تو سب سے پہلے اللہ نے ان کی توفی کا ذکر کیا، پھر ان کے رفع کا ذکر کیا، یعنی ان کی توفی سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے ان کو پورے طور لے لیا، پھر ان کا اللہ نے رفع فرمایا، اللہ ان کو نیچے سے اوپر لے گئے، اور کفار سے ان کی تطہیر کر دی. اس کے علاوہ اللہ نے ان سے یہ وعدہ کیا کہ تیرے متبعین، ان کو اللہ فوقیت دیں گے تا قیامت تیرے مخالفین پہ. اور پھر اللہ تعالی حضرت عیسیٰ کے بارے میں جو امتوں میں اختلاف ہے اس کا خود فیصلہ فرمائیں. تو ہم نے ان پانچ امور میں سے پہلا امر توفی، یعنی حضرت عیسیٰ کو لے لینا، اس کی تفصیل جو ہے اس سے پہلی مجلس میں کی تھی. تو ہم نے یہ بھی عرض کیا کہ حضرت عیسیٰ کی توفی ایسی ہے کہ جو ان کے لیے تسلی اور اطمینان کا باعث ہے، اور ان کے اعداء کی ذلت اور رسوائی کا باعث ہے. پھر اللہ نے جیسے فرمایا کہ انہوں نے تدبیر کی، مکر کیا، اللہ نے بھی تدبیر کی، اور اللہ تو بہترین تدبیر کرنے والا ہے. تو حضرت عیسیٰ کی توفی اللہ تعالی کی تدبیر نبی کے دشمنوں پہ غالب ہو، اس کا مظہر ہو. پھر توفی قدرت ربانی کا مظہر بنے. پھر توفی صرف حضرت عیسیٰ کی خصوصیت ہو. اب دیکھیں، یا عیسیٰ انی متوفیق، اے عیسیٰ تمہاری میں توفی کرنے والا ہوں. تو اس پہ ہم نے مفصل ذکر کیا تھا اس سے پہلے حلقے میں. آج ہم دوسرے امر کا ذکر کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ کو خطاب کر کے فرمایا، اے عیسیٰ میں تمہیں پورے طور لینے والا ہوں اور تجھے اپنی طرف اٹھانے والا ہوں. اب رافعو، یہ رفع سے ہے، جس کا لغت میں کیا معنی ہے سبھی جانتے ہیں کہ اس کا معنی ہے نیچے سے اوپر لے جانا. اور یہ رفع حضرت عیسیٰ کا قرآن کریم، حدیث نبوی اور اجماع امت سبھی کی روشنی میں یہ جسدی ہے. اور پھر اللہ نے اس کی تائید بھی قرآن حکیم میں فرما دی، بل رفعہ اللہ، اللہ نے جہاں پہ حضرت عیسیٰ کے قتل کی نفی کی، ان کے سولی پہ چڑھائے جانے کی نفی کی، فرمایا وما قتلو وما صلبو، نہ انہوں نے انہیں قتل کیا نہ انہوں نے انہیں سولی دی. اب قتل اور سولی یہ جسم پہ ہوتی ہے، یہ بھی یاد رکھیں. تو یہ نہیں کہ اللہ قتل اور سولی پہ چڑھائے جانے کی تو نفی کریں جسم سے،
اور جب رفع اور اٹھانے کا ذکر ہو تو پھر ہم کہہ دیں کہ نہیں اللہ نے ان کی قدر و منزلت کو اٹھا لیا. تو اس لیے بل رفع اللہ الیہ یہ ارشاد گرامی اس بات کی تائید ہے کہ جس اللہ نے ان کے جسم کو قتل سے بچایا, ان کے جسم کو صلب سے بچایا, اس اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. یہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رفع کہ ان کے دشمن ان کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے, بلکہ اللہ نے فرمایا کففت بنی اسرائیل عنک, ان کو اللہ نے روکے رکھا, پہنچنے نہیں دیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے جسم کو مقتول ہونے سے, مسلوب ہونے سے بچا لیا اور ان کے جسم کو مرفوع فرما دیا, اوپر لے گئے. تو یہ قرآن کریم کی نص قطعی سے ثابت ہے. اب اس آیت کا سیاق و سباق بھی اسی معنی کو وعدے کرتا ہے. اب غور کریں کہ نجران کے کچھ عیسائی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. اب نجران کے لوگ جو عیسائی تھے, جیسے ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ حضرت عیسیٰ کے باب میں جہاں تک رفع جسدی کی بات ہے اس میں مسلمان اور عیسائی دونوں کا اجماع ہے, تو وہ حضرت عیسیٰ کے رفع جسدی کے قائل تھے. اگر ان کے رفع جسدی کا عقیدہ باطل ہوتا تو قرآن کریم اس کی تائید ہرگز نہ کرتا, بلکہ لازمی طور پہ اس کی تقلید کرتا, جیسا کہ قرآن حکیم نے دیگر نصارہ کے عقائد باطلہ کا رد کیا ہے. جیسے فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم, جن لوگوں نے کہا کہ عیسیٰ الہ ہے اس کی رد فرمایا اللہ نے. پھر اس کا بھی رد فرمایا ان اللہ ثالث ثلاثہ, کہ مسیح کو جنہوں نے یہ کہا کہ تین میں سے تیسرا, اس کا بھی رد اللہ نے فرمایا. تو اس مقام پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سے ان کے رفع درجات مراد لینا یہ بالکل باطل تعویل ہے, بلا دلیل قادیانیت کا قول ہے, اس کا کوئی قرینہ اور شاہد بھی نہیں. پھر اگر رفع درجات کی بات کی جائے تو اس میں عیسیٰ علیہ السلام کی کوئی خصوصیت ثابت نہیں ہوتی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام انبیاء رفع درجات ہیں, علماء رفع درجات ہوتے ہیں, تو عیسیٰ کی کیا خصوصیت ہوئی؟ اگر عیسیٰ اپنے جسم کے ساتھ اوپر نہیں گئے, ان کے درجے بلند ہوئے تو سب سارے ان کے درجے بلند ہوتے ہیں, تو عیسیٰ کی کوئی خصوصیت ثابت یہاں نہیں ہوتی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ان کی توفی اور رفع کا ذکر فرمایا تو اس کو بطور خصوصی انعام کے ذکر کیا. تو اگر رفع درجات کی بات ہوتی تو یہ خصوصی عیسیٰ علیہ السلام کی کوئی خصوصیت نہیں. اس میں تو جتنے مومنین صالحین ہیں پہلی امتوں کے اور امت محمدیہ کے, سب کے درجات بلند ہوتے ہیں. تو اس لیے رفع عیسیٰ کو درجات کی رفع پہ حمل کرنا یہ قرآن کریم کے اسلوب بیان کے بھی خلاف ہے, پھر نصوص قرآنیہ کے بھی خلاف ہے, نصوص سنت کے بھی خلاف ہے, اور اجماع امت مسلمہ کے بھی خلاف ہے. تو یہ رفع دوسرا وعدہ تھا. تیسرا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں جو حضرت عیسیٰ سے فرمایا وہ یہ تھا کہ اے عیسیٰ وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا, میں آپ کو ان لوگوں سے پاک کرنے والا ہوں, خلاصی دینے والا ہوں, چھٹکارا دینے والا ہوں جو تمہارے منکر ہیں, ان کے نجس ہاتھ تم تک بھی تم تک نہیں پہنچ سکیں گے. قتل اور سولی پہ چڑھانا تو دور کی بات ہے, اللہ تبارک و تعالی تمہیں ان کے ہاتھوں سے بھی پاک رکھیں گے. یہ وعدہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے
جسم سمیت اٹھائے جانے کی تائید کر رہا ہے. پھر اس کی مزید تائید دیکھیں اللہ کی اس ارشاد سے بھی ہو رہی ہے جہاں اللہ نے فرمایا وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. اے عیسیٰ جب ہم نے بنی اسرائیل کو تم سے روکے رکھا وہ تم تک پہنچ ہی نہیں سکے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دشمنوں کے ہاتھوں سے تطہیر اور پیغمبر کے جسم کو ان کے ہاتھوں سے محفوظ رکھنا یہ بھی اس امر کی دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو رفع ہوا وہ جسمانی ہوا. اگر رفع سے مراد رفع درجات ہوتا تو کیسے ان انجاز سے تطہیر ہوتی اور ان کے ہاتھوں کا ان کے جسم کو چھونے سے روک دینے کی کیا حیثیت باقی رہ جاتی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا مزید اس مقام پہ اپنی دو صفتوں کو ذکر کرنا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. عزیز اور حکیم اللہ تعالیٰ غالب ہیں اور حکمت والے ہیں. تو یہ اس معنی کو تقویت دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو اوپر اٹھانے میں اپنی قوت قاہرہ اور حکمت بالغہ کا اظہار فرمایا. تو یہ عزیز و حکیم کا کام ہے جو عاجز انسان نہیں کر سکتا. عاجز انسان دشمنوں کے نرگے سے اگر نکل سکتا ہے تو اللہ کے نکالنے سے نکل سکتا ہے. وہ خود بھی آسمان پہ نہیں جا سکتا نہ عاجز انسان ایک بشر کو ملائکہ کے وسط میں زندہ رکھ سکتا ہے. ہاں البتہ اللہ چاہے تو یہ سب اس کی قدرت میں ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا اس آیت کے آخر میں کہ وہ عزیز ہے اور حکیم ہے. یہ اس کی حکمت ہے کہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ ہی اس نے کیوں ایسا کیا. چوتھا وعدہ اس آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا وہ یہ ہے وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. یہ آل عمران کی آیت نمبر 55 ہے. قیامت تک میں تیرے پیروکاروں کو تیرے دشمنوں پر فوقیت دیتا رہوں گا. ابن کثیر جو قادیانیت کے ہاں مجدد بھی ہیں اور اہل اسلام کے بہت بڑے مفسر قرآن ہیں وہ فرماتے ہیں اس موقع پہ کہ اللہ تعالیٰ نے نصارہ کی یہود پر نصرت فرمائی کیونکہ نصارہ ان کے مقابلے میں حق کے زیادہ قریب ہیں اگرچہ دونوں کافر ہیں. یہ حکمت ربانی ہے کہ اس وقت سے لے کے آج تک نصارہ یہود پر غالب رہے ہیں اور اگر انہیں دنیا میں کچھ استقرار ملا تو وہ بھی نصارہ کی شہ پر ہی ملا. اور اللہ تعالیٰ کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ وعدہ اسی طرح پورا ہوتا رہا اور رہے گا قیامت تک. پانچواں وعدہ اللہ نے یہ فرمایا فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ. جو اختلافات ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انسانی گروہوں میں میں اس کا فیصلہ کروں. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اہل حق اور اہل باطل کے درمیان آخری فیصلے آخرت میں ہی ہوں گے مگر یہود اور نصارہ کے درمیان مختلف فی مسائل کے فیصلے قیامت سے قبل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ہو جائیں گے. اسی لیے تو اللہ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات اور ان کی موت اس وقت تک نہیں آئے گی وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ. ان کی موت سے پہلے پہلے
یہ اہل کتاب تمام دارائے ایمان میں آ جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہوں گے اللہ تعالی کی عبادت کریں گے اور خاتم الشرائع کی پابندی سے اس کی اتباع فرمائیں گے, صلیب کو توڑیں گے اور خنزیر کو قتل کریں گے. تو نصارہ کے باطل عقائد میں سے ان کی ابنیت کا عقیدہ, الوہیت کا عقیدہ, تثلیث کا عقیدہ, یہ خود بہت اس کی ان کی تردید ہو جائے گی. اور ان کی دوبارہ آمد پر یہود اپنے عقیدہ قتل و صلب سے بھی توبہ کر لیں گے اور سب یہی اقرار کریں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پر اٹھائے گئے تھے اور وہی بنفس نفیس اس دنیا میں دوبارہ نازل ہوئے ہیں. سب انہیں پہچان لیں گے. اور جو کچھ قرآن کریم نے اور نبی خاتم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا تھا وہ سراسر حق ہے. سبھی یہ کہیں گے کہ اس بات کا تو ہم نے اللہ اور رسول سے سنا تھا اور انہوں نے یہی ہم سے وعدہ کیا تھا اور بے شک اللہ اور اس کے رسول سچے ہیں. جس سے اہل ایمان کے ایمان کو مزید تقویت ملے گی, جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے وما زادهم الا ایمانا وتسلیما, کہ اللہ انہیں ایمان و تسلیم میں یعنی درست عقیدے کو ماننے میں اور تسلیم کر لینے میں اللہ انہیں بڑھائیں گے. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی بابرکت ذات کہ ان کے نزول سے انسانوں کے مابین جو اختلافات ہیں یہ ختم ہو جائیں گے. اسی طرح حق تعالی شان ہو اسی دنیا میں ان اختلافات کا فیصلہ فرما لیں گے. جو یہود نصارہ اور مسلمانوں میں تھا اور جو کہ آج ایک چوتھا فرقہ قادیانیت پیدا ہوئی ہے ان کے اندر, تو ہماری مخلصانہ دعوت ہے ابنائے قادیانیت کو کہ وہ آیت توفی میں غور کریں. اہل تفسیر نے اس آیت کی جو تفسیر فرمائی ہے اس کا جائزہ لیں. ان مفسرین میں سے بعض تو ایسے ہیں جنہیں قادیانی مجدد بھی تسلیم کرتے ہیں. اور جو کچھ ہم نے توفی کے بارے میں مختلف اپنے مقالات, محاضرات اور دروس میں پیش کیا ہے, انشاءاللہ اگر وہ لوگ بنظر غائب اس کا مطالعہ کریں تو حق تعالی شانہ سے ہم امید رکھتے ہیں کہ وہ انہیں راہ ہدایت کی توفیق دیں گے اور ان پہ سبیل خدا واضح فرما دیں. اپنے اس حلقے کو اسی پہ ہم ختم فرما رکھتے ہیں اور کہتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.